بے شک شاید اللہ پڑھو بے شک اگر یہ پڑھ تو وہ مان یہ صحیح نقش بندی بے شک اگر انکار کو رد شرک کفر فتوا تو مجھے پتا چلے گا نقش بندی صرف ٹائٹل ہے لوگوں کو بے وقوف بنانے بے شک بے شک میں مخالفت نہیں کروں گا اپنی سنیت کو مجھے بچانا ہے اپنے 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 مشن کے لیے جس کے لیے میں ممبر پر بیٹھا ہوں اس کا مجھے حق ادا کرنا ہے حق بات بولنا ہے مجھے بے شک تو ریڈیو ناز کی کیا کر رہا ہوں یہ نقش بندی شو یہ کہتے ہیں مانو دل کے سوچو بغداد پر مدد کر تو سنو جمال مصبیح مسلم احمد اللہ مان کتاب آپ کو بہترین کتاب اور اتنا بہت بڑا واقعہ دل کے سو گراؤ بغداد اس کو بتا دو نقش بند سو دبن میں کر گاڑی دیوئی پیرن شاہی بغداد مدد سبحان اللہ چون جماعت سبحان اللہ یوز دب شہین اللہ وہ مشرک تو پتا چلا یہ ٹائٹل دھوکے کے لیے ہے اسی لیے احمد رضا سے جلتے ہیں بے شک بے شک جلتے ہیں بے شک سانی اسلام مند وان چھو ولی اس میں اللہ اصلی کما سبحان اللہ ایلی قبر من وادن وان چھو نس اصلی میں اللہ آج کے مارا دبن مول بم کیو خدا بن وائی میں جو کما خدا بن وائی ہے کی زیادہ مدد کری تاناگاری کمی ہے کیا کری وائی ہے کی نہ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يمهز عبد الرشيد داودي سبس فرماون کہ مفتی ایوب صاحب دامت برکاتہ العالیہ یم سو تم نقش بندی ٹائٹل تم سو ٹائٹل حض کر تم چینج سہ ہسا ڈپلیکیٹ ٹائٹل وجہ کیا حض کہ تم پڑھ شاین للہ اگر تم ژارِ شریف درگاہ یون تم پڑھ شاین للہ تم حض ون کہ دستگیر صاحبس اگر یہ نا دمو تم حض کر بغداد پہ مدد ان للہ و ان الیہ راجعون یتھے ووت نہ حض کہ حج ڈپلیکیٹ نقش بندی ڈپلیکیٹ یہ ڈپلیکیٹ ٹائٹل ہٹائن سا بس تہ درخواست کران عبدالرشید داودی صاحب اگر حض شاہین للہ ایمانک جز اگر شاہین للہ دین اسلام تعلیم قرآن پاک فرماون کل ہاتھ و برہان وقم ان قنتم صادقین تو کرو سند پیش اگر تہ پذیر چھو تو اس تعلیم امت چھو دیوان کیا ثناء اللہ قاضی پانی پتی رحم اللہ ارشاد طالبین سو کتاب چھو تھی وچم یت مز حض تم فرماون کہ اس شخص شیخ عبد القادر جیلانی شاین للہ یت ووت نہ کی تم حض فرماون دپن یہ ناجائز وت بلکہ یہ شرک اور شرک وت بلکہ کفر یہ کافر بن جاتا ہے کیونکہ قل ادعون استجب لکم کہ اگر تھی پکرو صرف اکس خدایس اور یت ووت نا کی تھی تلو اولاد فتیحہ تر مز کیا فرمان میر سید علی حمد علی رحم اللہ تم کیا فرمان اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت کہ اگر تمام دنیا طاقت جمع گسی لیکن یہ میں شخصس نہ اللہ تعالیٰ دیے تمس دی نہ دنیا طاقت اور یہ میں شخصس اللہ تعالیٰ دیے دنیا طاقت کر کوشش نینچ لیکن اللہ تعالیٰ آو دنس پہ تمس نی نہ کان یم سو دب سمجھانے خاطر الفاظ کرن پیش پتہ تلو تم الفاظات الفتح ربانی شیخ عبد القادر جیلانی رحم اللہ پنس شیخ پنس امس فرزندس عبد الوہاب جیلانی رحم اللہ کیا وصیت کرن آخری وصیت چس کرن اے میانی فرزندا اگر کھوچک اکس اللہ تعالیٰ کھوز علیکم بالتقوی اللہ اگر کھوچک تو اکس خدایس کھوز
بی حضا اگر خوف تھا یک اکی صحب سن خوف تھے جی اور بی تھے جی نکاش مخلوق سن امید یم تی امید چی تیم تھے جی سری پرور دگار از بوٹ کنی اور ین چی یہ ونک زندگی منز کی میون حاجت کری کانت کا پور لیکن یم تی حاجت چی سو کری اللہ تعالی پور اور یہ کیا سا منگن اسی سمگ زیکس خدایس یہ تعلیم دیون سون شیخ عبدالقادر جیلانی رحم اللہ یہ حج چن عبدالرشید داودی دیون تعلیم کے یہ حج دیون شیخ عبدالقادر جیلانی رحم اللہ خدایس کن پھیر خدایس منگن یہ تعلیم دیون میر سید علی حمدانی رحم اللہ اور سون امام ابو حنیفہ رحم اللہ کیا فرماون سون امام ابو حنیفہ رحم اللہ فرماون کہ یم ساتن اخ شخص اس اکس قبر بوٹ کن امس قبر والس تہ اس کرن امس مخاطب اس امس قبر والس سون ابو حنیفہ رحم اللہ چس فرماون خاک آلودو کس طرح تو بات کر رہا ہے اسے اجسام کے ساتھ جو جواب دینے کی طاقت نہیں رکھتے اور نہ کسی چیز کے مالک ہیں یم حج سن ابو حنیفہ رحم اللہ بش سو تی کرن التجا تی کھوچو خدایس اور امتس دیو سی تعلیم یس تعلیم ہیت آئے شیخ عبدالقادر جیلانی رحم اللہ یس تعلیم ہیت آئے میر سید علی حمدانی رحم اللہ کیا کامن سینس پوائنٹ چھنا یہ کامن سینس پوائنٹ کہ یم تہ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام آئے تم تہ محتاج اکس خدایس اور اولیاء کرام کت بنے خدائے اس لیے ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ چھ سزات یمس یم تہ دعا چھ منسوب گمت یم چھ ربس کن منسوب گمت اکھ دعا ہایو یس سنس پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کن منسوب چھ کہ تہ کرو سا سنی حاجت روائی یا تو دعا میں پہلے آتا اللہم یا تو آتا ہے ربنا یا تو ربنا آئے گا یا تو اللہم آئے گا تو دعا ہم یہ کتاب تلو تھی کہاں دعا چن سنس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کن منسوب اوے فرمو قرآن پاکن ایاک نعبد و ایاک نستعین اگر تو یہ وار سمجھیو اگر تو ان تفسیر پڑھیو مت کر تو لکھ گمراہ مت دی تو مت یہ تعلیم کیا تہ چھو نہ مرن کیا تہ چھو نہ قبر اندر وسن کیونکہ اس تعلیم دیون یس حض عمارت بنان امیک مضبوط یل کن آسی تیل عمارت مضبوط اگر یہ کن کمزور آسی یہ عمارت ہیکن ہور کن بنت کی وجہ چھ امیک یس بیس سہ چھ کمزور اس لیے چھ اوے ونان یمس توحید آسی پخت یمس توحید آسی پخت اگر اعمال آسنس کم پرواے چھن کی لیکن اگر توحیدس مز کوتھی اسس جبل احدس برابر آسنس اعمال لیکن ات چھ رزلٹ زیرو اس تی چھ درخواست کرن تہ مہربانی کرت کری امتس سی تعلیم کیونکہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرمو بحض دراؤس یم دنیا زچیز پتھ کن ترائت اخ تروم قرآن پاک بے سنت رسول قرآن پاک احکام نی زندگی مز لیکن قرآن پاکس مز ایاک نعبد و ایاک نستعین قرآن پاکس مزے کہ دنیا طاقت ہیکن تہ کان ذریعہ واتن
خدایس تہ وین یہ میون یہ قول اس مین اس یت من یہ ریکارڈنگ بہس تھی عرض داشت کران یہ اختلافی ریکارڈنگ کی بلکہ ہر کن خاطر دفاع پی کر بہس ادنا بہس طالب علم تہ کی لیکن انسان تکلیف واتن کہ کس تعلیم دن تم شخص تم لوکن ان لوکن بچار سمجھ کی داؤدی صاحب کیا فرمان اور کتنے سب فنا لگان اور شاید آس کن جائیں کن جائیں غلطی تہ گمت مینس بولس من تم خطر سو معذرت خان لیکن توحید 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 کیا شیخ عبدالقادر جیلانی رحم اللہ سن الفاظ توحید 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 کہ بس ایک وحدہ لا شریک ہے اس ژورم کلمہ نا ژورم کلمہ خدا سن قسم پڑھ پہ پھر تمہیں ترجمہ وت پھر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک اللہ لہ الملک ولہ الحمد یہ ہن پڑھ پہ پھر ترجمہ بیس تلو اوراد فاتحہ پہ پھر تمہیں ترجمہ اس ونان عبدالقادر جیلانی رحم اللہ کر ہوت مدد یہ صفت خدا سن نمنمت صفات تمو مجھ خدا سن صفت اور خدا کیا فرمان صف یہ حاضر صفتی ایمانس من کیا فرمان ایمان مفصل اور ایمان مجملس من کیا ایمان مجلس مجمل کما ہو بھی اسما ہی و صفات یہ وقبل تو جمی احکام ہی اور یم صفاتن من شریک تھی کرہن کھانا تم تمیک جواب تھی وزو پیٹھی مہ پڑھو کی کوشش کرو پانس صحیح ترجمہ پڑھن مسو بوزن یہ تھی کرو پان مطالعہ پن بچہ ونکن ایجوکیٹڈ پرسن تقریباً گرن من حقانت آسان ضرور اور اوراد فتح انو مسجد پاک مزے یا گھر آس تمیک ترجمہ پڑھنے ہند بچہ پتہ وچو تھی سن تعلیم کس اور یم کس تعلیم مت دن آخر دعوانہ ان الحمد للہ رب العالمین.